ਇਜਾਜ਼ਤ ਯਕੀਦਾਨਮ ਦਰੀਆਨ ਲਾ ਮਾਬੂਦ ਇਲਾਹੁ ਆ
कहते तुम निकल जा, खुदाया इल्तिजा हद।
सब हो पेश
سب ہو پیش خدا اور میں رو برو سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول ہاں کے سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول بس کے سب ہو پیش خدا اور میں روبرو سب ہو سب ہو کے سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول سب ہو پیش خدا خدا اور میں روبرو سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول یہ سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول یہ سب ہو پیش خدا میں واسطہ دیتا ہوں اویسے کرنی کا بس کہ سب ہو پیش خدا اور میں روبرو سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول ہاں میں واسطہ دیتا ہوں میں واسطہ دیتا ہوں اب ایسے کرنی کا کہ سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول یہ سب ہو پیش خدا اور میں روبرو میں واسطہ دیتا ہوں میں واسطہ دیتا ہوں ویسے کرنی
बस के सबों पे से खुदा और मैं रूबरू के सबों पे से खुदा और मैं रूबरू रूबरू ए रसूल के सबों पे से खुदा और मैं रूबरू ए रसूल के सबों पे से खुदा और मैं रूबरू ए रसूल सबों पे से खुदा और मैं रूबरू ए रसूल के सबों पे से खुदा और मैं रूबरू ए रसूल के सबों पे से खुदा और मैं रूबरू मैं वास्ता देता हूं मैं वास्ता देता हूं वैसे करने का सबों पे से खुदा तमाशा हो मैदान हश्र में बेदम के सबों पे से खुदा और मैं रूबरू ए रसूल के सबों
सब हो पे غفور ملتا ہے قرب رب غفور ملتا ہے تجربہ ہے نبی کی چوکھٹ کا تجربہ ہے نبی کی چوکھٹ سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے کہ سب ہو پیشے گزار میں روبرو سب ہو پیشے گزار میں روبرو
क्या बंदगी है। मुझे सरकार की चौखट अता हो,
नक्शे पाक आपकी नजर है काबिले समाज से हुआ